السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل سدرا فیشن امید کریے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش حال ہوں گے۔ تو ویورس ساتھی، ہمارے اس ویڈیو میں مسلم گرلز لیڈیز وومن کے لیے بہت ہی امیزنگ جو ہے پریئر ڈریسز کے ڈیزائن، یعنی کہ فل کور ابائے کے بہت ہی امیزنگ ڈیزائن ہے 2024 کے نیو کلیکشن ابائے کے لحاظ سے۔ تو ویورس، ہمارے اس ویڈیو کا انتظار رہے گا تاکہ آپ تو سارے آئیڈیاز پہنچ سکے، اس ٹائپ کے اور بھی ویڈیوز آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل میں دیکھنے کے لیے ملتے رہیں گے۔ تھینک یو۔